میره دیسه هم دو بنا به زهی من نبسته این الات نهی مارا کس که پیپ پی میڈیٹیشن کارا میں نے رکھا میں نے پیشنس میری ماں نے بولی رب مت کر کالے رکا الگ رہتا کلچر آج نے میں چھوڑ سکتا کل پر تینگو نے گوگل پہ سرچ کر کیا کرا میں نے انسان کیا سوچتا یہ ورڈ کس نے بنایا اور وہ پہلا انسان کون تھا آدم اور ایف کی طرح میں بھی سوچتا بھروسہ نے کس چیز کا بھروسہ صرف موت کا زندہ رہنے کے لیے میں روز وجہ ڈھونڈتا اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے تو دوسروں کا سنتا مرنے کے بعد اصلی دماغ تیرا کھلتا انسان مطلب ہی مطلب سے ڈھونڈتا لالا کیا غلط کیا کیا صحیح کیا سوچتے رہ بھائی بھائی اپس اینڈ ڈاؤنز رولر کوسٹر لائی لالا کیا غلط کیا کیا صحیح کیا سوچتے رہ بھائی ups and downs roller coaster and light.